अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। इस वक्त जो सियासी हलचल है उसके बाद यकीनन बहुत सारे लोग दर्जी की जानिब जा रहे होंगे कि जनाब शेरवानियाँ सिलवा ली जाएं, कहीं मौसम अचानक बदल ना जाए। और शेरवानी सिलवाने के लिए हर एक अपना नाप लेकर पहुंच भी रहा होगा। और हमने ऐसा कुछ देखा भी था कि जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब यहाँ से निकले हैं तो राजा परवेज़ अशरफ साहब शेरवानी पहने उनके साथ खड़े हुए भी नजर आए मुख्तलिफ मकामात पर। हो सकता है कि बहुत से लोगों के दिल में ख्वाहिश हो कि कुछ अरसे के लिए सही, लेकिन अगर वज़ीर आज़म बन जाए तो अच्छी बात है। और शहबाज शरीफ साहब यकीनन इस वक्त इस उम्मीद से लगते हैं कि वो शेरवानी उनको फिट आ सकती है और वो वज़ीर आज़म बन सकते हैं। इस वक्त अपोजिशन जो है वो इस ख्याल के साथ ही तहरीक अदम एतमाद लेकर आई है और इस वक्त जो कोशिशें जारी हैं वो यही है कि हम किसी न किसी तरीके से इस मौजूदा हुकूमत को यानी इमरान खान साहब को साइड में करें और अपनी हुकूमत बना सकें। दूसरी तरफ आज एक बहुत ही ख़ास बात जो कि आजकल बड़ा मशहूर जुमला है कि कांपे टांक रही है, इसके हवाले से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से एक निजी टीवी में बात की गई और उसकी थोड़ी सी उन्होंने वजाहत दी है। उनका कहना है कि कांपे टांकना जो है वो टांगे कांपने से बड़ा वर्ड है, यानी कि बहुत सारे लोग हैं मुख्तलिफ जबान से फिसल जाती है तो निकल सकता है कि मक्खी और मच्छर को मच्छी मक्खर भी निकल सकता है और गाजर मूली का गाली मुजर भी निकल सकता है और उड़ती पुड़िया के चर भी गिन सकते हैं, इसी तरीके से कांपे टांग भी सकती हैं। तो उनका कहना यह था कि जनाब ये जो सारा मामला था ये टांगे कांपने से बड़ा है, क्योंकि जिस वक्त हम कराची से निकले हैं तो हुकूमत की टांगे कांपना शुरू हो चुकी थी और जब हम मजीद आगे सिंध के बॉर्डर के पास पहुंचे हैं तो पेट्रोलियम प्राइसेस कम की गई थी, तो वो टांगे कांपने की आला तरीन मिसाल थी। लेकिन जैसे ही हम मजीद आगे बढ़े तो उसके बाद कांपे टांगी है, तो इसका मतलब यह है कि हम ये कह सकते हैं कि ये उससे बड़ा जुमला है। तो इसका मतलब तो यह है कि बिलावल साहब ने यह बात कह दी है और उनका यह भी कहना था कि जनाब जबान फिसल सकती है, जबान का फिसलना बुरी बात नहीं है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि शहर आपके हाथ से फिसल जाए, क्योंकि शहर कराची के हवाले से भी आपको तवज्जो देनी होगी और दीगर शहरों के हवाले से भी, क्योंकि आपने इस वक्त जिस तरह जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए कहा है कि जबान फिसल सकती है, इसी तरीके से आपको अपने इन शहरों की तरफ भी तवज्जो रखनी होगी, खास तौर पर चाहे वो मौजूदा हालात हों या अगर आपको विफाक की तरफ या दीगर मामलात की तरफ जाने का मौका मिलता है। साथ ही साथ परवेज़ इलाही साहब कहते हैं कि अगर MQM अपना फैसला लेती है तो उनके लिए भी आसानी हो जाएगी, लेकिन MQM ये कहती है कि अपनी सफ़ों के अंदर अगर तहरीक इंसाफ फैसले मजबूत तरीके से करती है या अपने नंबर गेम बताती है कि उनके पास कितने लोग मौजूद हैं तो उनके लिए आसानी हो जाएगी कि वो क्या फैसला करते हैं। वैसे तो आसिफ अली जरदारी साहब ने काफ़ी कुछ यकीन दहानियाँ करा दी हैं, गवर्नरशिप तक की यकीन दहानी कराई है, लेकिन MQM कहती है कि इसके लिए कोई ना कोई जामिन होना चाहिए और बाकायदा मुआहदे जो है वो तहरीरी तौर पर होने चाहिए। क्या कुछ होने जा रहा है इस पर हम बात करेंगे। तारुफ कर रहा हूँ, हमारे साथ मौजूद हैं इकबाल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है। सर बेहद शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए और यकीनन बहुत कुछ आपसे जानना चाहेंगे कि क्या मामला चल रहे हैं। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब इब्राहिम अबड़ो साहब, PSP से ताल्लुक़ है। सर बेहद शुक्रिया आपका। यकीनन इस वक्त आप असम्बली में मौजूद नहीं, लेकिन इस तमाम सूरत हाल को मॉनिटर कर रहे होंगे कि हो सकता है कि असम्बली में आप भी अगली दफ़ा मौजूद हों। तो जनाब इकबाल भाई ये फरमाइएगा कि इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है, नंबर गेम्स की बात कर रहे हैं, इत्तेहादियों की बात करें या अगर तहरीक इंसाफ के अंदर मौजूद लोगों की बात करें, तरीन ग्रुप की बात करें, तो क्या सूरत हाल है? क्या तरीन ग्रुप के बाद बदतरीन सूरत हाल है? बहुत शुक्रिया आपका भी अबड़ो साहब, आपका, देखने वालों को, सुनने वालों को, सबको अस्सलाम वालेकुम। देखें, मैं पहले तो PSP का यहाँ पर जिक्र हुआ, अबड़ो साहब बैठे हैं। मुस्तफा कमाल साहब कहा करते थे कि आसिफ अली जरदारी इमरान खान की हुकूमत को चला रहे हैं। इट मीन्स उनका मतलब ये नहीं था कि वो खान साहब को चला रहे, इसका मतलब ये था कि वो जब चाहते इनका धड़न दखा कर सकते थे और वो वक्त अब जो है ना हुआ चाहता है। देखें, इमरान खान की जो टंकी है ना, हुकूमत की जो टंकी, उसमें इतने सुराख हैं कि उनको पता ही नहीं चलता कि मैं कौन सा सुराख पहले बंद करूं। तो इसलिए तो नहीं कहते ना, एक जरदारी सब पर भारी, सियासत के जादूगर हैं आसिफ अली जरदारी। वो लोगों को कायल करना जानते हैं। जैसा कि लोग ये समझ रहे थे कि नून लीग पंजाब की वजारत आला जो है वो माइनॉरिटी वाली पार्टी को क्यों दे, लेकिन आसिफ जरदारी का फन है, नवाज शरीफ को राजी कर गए। जहांगीर तरीन, अलीम खान, चूंकि बाज़ाहिर तो नजर आता है कि वो PTI का पार्ट हैं, लेकिन वो एक अपना धड़ा बनाकर बैठे हैं, वो एक चैप्टर जरूर है। लेकिन अगर यहाँ MQM की बात करें तो MQM, आपने देखा होगा, प्राइम मिनिस्टर जो अपनी 22 साल जदोजहद, जिसका वो बार बार जिक्र करते हैं, 3.5 साल इक़्तिदार के हटा दें, उस 22 साल जदोजहद में किसी के दरवाजे पर गए नहीं। तो आखिर ऐसा क्या हुआ
جو لوگوں کو عزت اور احترام دینا نہیں جانتے تھے وہ در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. چیزیں ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہیں, بچا کچھ نہیں ہے ان کے پاس. اب یہ دیکھیں حکومتیں جو ہوتی ہیں نا, لیکن آپ ایک سینئر اینکر پرسن ہیں, حکومتیں جو ہوتی ہیں وہ عوامی اجتماع نہیں کرتے, اپوزیشن کرتی ہے. حکومتیں جب حکومت میں ہوتی ہیں تو وہ جو سرکار کے چلانے کے جو طریقہ کار ہوتے ہیں اس پر توجہ دیتی ہے. اب جب سے عمران خان نے عوامی اجتماع کرنا شروع کر دیے تو یہ سگنلز تھے, یہ نظر آتا تھا کہ ان کو اس بات کا احساس ہونے لگا تھا کہ ان کے اپنے لوگ اب ان کو چھوڑ کر جانے لگے. پرابلم کہاں شروع ہوئی؟ پرابلم یہاں شروع ہوئی کہ جب ان کے اپنے لوگوں نے ان پر اعتماد کرنا چھوڑ دیا اور ایک دو بار ایسے موقع آئے کہ وہ عدم اعتماد کی تحریک اپوزیشن پیش کرنا چاہتی تھی, تو ہم کہتے تھے جو لوگ نیوٹرل ہیں اپنے آپ کو نیوٹرل ظاہر کریں تو ہم عدم اعتماد کی تحریک ابھی لے کر آئیں گے اور ان کو یوں فارغ بھی کریں گے. تو ہمیشہ سے وہ ہم اپوزیشن جماعتیں ہمیشہ سے آپ نے دیکھا ہوگا, سنا ہوگا کہ اپوزیشن جماعتیں کہتی تھیں کہ جناب چونکہ لوگ نیوٹرل نہیں ہیں, جس دن ہمیں یہ کنفرم ہو جائے گا کہ وہ کسی طرف بھی نہیں ہے, نہ ہماری طرف ہے نہ ان کی طرف ہے, تو ہمارے لیے اس بساط کو لپیٹنا کوئی بڑی بات نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی حکومتیں گرانے کے لیے کے حق میں کبھی بھی نہیں رہی. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے 10 روزہ مارچ کیا اور پرامن کیا. آخری اسپیچ تک کسی ایک روپے کا نقصان کہیں پر بھی میں نہیں سمجھتا ہوا. ایون ہماری قیادت کے اوپر ایک ڈرون اٹیک ضرور ہوا, صحیح ہے, ٹھیک ہے, چل اس کو کہہ لیں آپ ڈرون, چلیں وہ حادثاتی طور پر ہوا. یا جب خان صاحب کی اس طرح کی اسپیچز آئیں کہ جی بندوق کی نوک پر رکھا, تو اس سے ہمیں یہ محسوس ہوا کہ شاید کہیں نہ کہیں ان کے انوالومنٹ بھی ہو سکتی ہے. جیسا بھی آپ کہہ بھی رہے ہیں کہ خان صاحب پہنچے مختلف در پر, لیکن انہوں نے وہاں جا کر عدم اعتماد کے حوالے سے کوئی بات نہیں. شرم آتی ہے نا ان کو مانگتے ہوئے شرم آتی ہے, ان کو جھکتے ہوئے شرم آتی ہے, ان کے اندر لچک نہیں ہے, ان کے اندر تکبر ہے, ان کے اندر غرور ہے. وہ کہاں سے چھوڑے, اپنی فطرت سے مجبور ہے نا. اب آپ دکھا تو رہے ہیں کہ جی میں گیا, جہاں بھی وہ گئے. پرویز الہی صاحب نے کہا کہ جی کوئی بات ہی نہیں کی, ایم کیو ایم نے بھی یہ کہا کہ کوئی بات نہیں. تو گئے کیا کرنے تھے؟ چائے پینے کے لیے گئے تھے یا صرف یہ دکھانے کے لیے گئے تھے کہ میں آ گیا ہوں اب تم کھڑے رہو میرے ساتھ؟ دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں وہ اپنے اپنے ٹائم پر اپنی اپنی بات کرتی ہیں اور اپنی اپنی باتیں اس طرح کے. بارویں کھلاڑی نہیں ہے وہ کہ وہ خاموش بیٹھے رہے, ایسا ہی ہے. جب ان کا موقع ملے گا تو وہ بات کریں گے. دیکھیں ابھی جو صورتحال ہے, ابھی میں نے دیکھا کہ پرویز الہی صاحب کا بھی کہ ایک اسٹیٹمنٹ آیا ہے, انہوں نے کہا جی بات اب مک گئی ہے, بات ابھی آگے نکل گئی ہے, بالکل صحیح, شگاف پڑ چکا ہے. باپ پارٹی نے بھی آلموسٹ اعلان کر دیا ہے, متحدہ کی باقی ہے, اور میں یہاں بیٹھ کے آپ سے کہہ رہا ہوں کل شام تک آپ کو ایم کیو ایم کی بھی رپورٹ آ جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا, ابراہیم ابڑو صاحب کی طرف بھی جائیں گے اور ان سے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ جناب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا حکومت رہے گی یا جائے گی, لیکن ایک چھوٹا سا بریک ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. کیا اس وقت یہ کہنا بہتر ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوئی تو الیکشن فوراً ہوں گے, یا کوئی وزیر اعظم دوسرا نامزد کر دیا جائے گا, یا 2023 میں الیکشن ہوگا؟ کیا کچھ ہونے جا رہا ہے؟ جبکہ عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ اس وقت اپوزیشن ٹریپ ہو چکی ہے. کیا واقعی ایسا ہے؟ جانتے ہیں اور تجزیہ لے لیتے ہیں, کیونکہ اس وقت صوبائی اسمبلی میں یا قومی اسمبلی میں سیٹ نہیں ہے, لیکن باہر ہونے کی وجہ سے تجزیہ ضرور دیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب ابراہیم ابڑو صاحب, پی ایس پی سے تعلق ہے. سر بہت شکریہ آپ کا. ابراہیم صاحب کیا سمجھتے ہیں, آپ کا تجزیہ کیا ہے کہ کیا خان صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ٹریپ ہو چکی ہے اپوزیشن, واقعی ایسا ہے یا خان صاحب ٹریپ ہو چکے ہیں؟ دیکھیں, پہلے تو بہت شکریہ. میں اقبال خان صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا, انڈوز کروں گا. انہوں نے مصطفیٰ کمال بھائی کی بات کو انڈوز کیا ہے, چونکہ مصطفیٰ کمال بھائی جب سے پاکستان آئے اور پارٹی بنائی تب سے جو بات اس نے کی ہے بالکل وہی رزلٹ آ رہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ حکومت گرانے اور حکومت میں آنے کا سیزن چل رہا ہے. ہم نے پہلے بھی کہا تھا, جیسے اقبال خان بھائی نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت جو ہے وہ پی ٹی آئی چلا رہی ہے, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو ہے وہ سندھ حکومت چلا رہی ہے, مطلب پیپلز پارٹی چلا رہی ہے. وہ حقیقت ہے ایک. اب دیکھیں یہ سیزن شروع ہو گیا ہے, اگر وزیر اعظم چینج بھی ہو جاتا ہے, اسمبلیاں تو لگتا ہے جو ماحول چل رہا ہے مدت پوری کریں شاید, لیکن وزیر اعظم کے لیے تھوڑی مشکلات ہیں, وہ ہو سکتا ہے چینج ہو جائے, اور چینج ہو جائے گا کیونکہ یہ سارے مل گئے ہیں اب, اور ماحول بھی ایسا بنا ہوا ہے, تو یہ ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم چینج. اچھا, آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ الیکشن بعد میں ہوں گے, لیکن ابھی صرف وزیر اعظم چینج ہو سکتا ہے؟ جی ہاں, جو الیکشن ہونے 5 سال گردشیں چل رہی ہیں, جو ماحول چل رہا ہے, وہ صرف وزیر اعظم کو ہٹانے کا چل رہا ہے. اچھا ٹھیک. باقی اسمبلی وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے بھی ہو رہا ہے پھر. جی ہاں, وہ تو جتنی پارٹیاں ہیں وہ اپنے مفاد کے اس میں جہاں ان کو
وہ مل رہی ہیں تو وہاں ان کی حمایت بھی کریں گے. اسی وجہ سے تو وہ عدم اعتماد میں ان کی حمایت کرتے ہیں. ٹھیک ٹھیک. اچھا تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پی ایس پی کہاں کھڑی ہوگی اگر الیکشن ہو جاتے ہیں 2023 میں ہو یا ابھی اگر کچھ ایسا سلسلہ بنتا ہے تو؟ دیکھیں پی ایس پی جو ہے وہ پہلے دن سے تیار ہے, اب بھی ہم تیار ہیں, جب بھی الیکشن ہو ہم ریڈی ہیں. اچھا کچھ آفر جو ہے ایم کیو ایم کو تو دی ہے, کیا آپ کو بھی کوئی آفر دیا پیپلز پارٹی نے؟ دیکھیں ایم کیو ایم ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں ایم کیو ایم حکومت کے بغیر نہیں رہ سکتی, کبھی نہیں رہ سکتی. وہ 20-25 سال 30 سال پیچھے آپ بیک اس کا اٹھا کے دیکھ لیں. سر ابھی تو رہے نا, حکومت سے دور رہے 3-3.5 سال, سندھ حکومت سے تو دور رہے نا. دیکھیں سندھ حکومت سے اس لیے دور رہے کیونکہ وفاق میں ان کو ایک وزارت ملی تھی, وفاق کے ساتھ کھڑے تھے وہ. اب چونکہ وفاق کے خلاف انہوں نے پی ٹی آئی کے خلاف ووٹ دینا ہے تو اس وجہ سے پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے یہ سندھ میں کچھ نہ کچھ لینا چاہ رہے ہیں تاکہ یہ برقرار رہیں, کیونکہ ان کی جو ہے ساکھ عام آدمی عام ووٹر کے اس میں خراب ہو چکی, بالکل خراب ہو چکی. ویسے ہونا تو یہ چاہیے تھا اگر پیپلز پارٹی سے معاہدہ کر لیتے تو زیادہ سیٹ ان کو مل جاتے, وزارتیں بھی زیادہ مل سکتی تھیں, کیونکہ آفر اچھی دی تھی پہلے بھی پیپلز پارٹی نے جب یہ الیکشن ہوئے تھے 2018 کے. جی ہاں یہ کر سکتے تھے, لیکن دیکھیں اب ان کو یہ حکومت سے نکلیں گے تو اس دن گرفتار ہو جائیں گے. یہ جمہوریت بچانی تھی. جی جمہوریت بچانے کے لیے نہیں, یہ صرف اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں جناب. اچھا ایک بات بھائی یہ بتائے گا کہ آفرز تو آپ نے کر دیے ہیں ایم کیو ایم کو, اور کہا ہے کہ جناب آپ گورنرشپ بھی آپ کے پاس آ سکتی ہے اور دیگر کئی معاملات ہیں, لیکن وہ ڈرے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں جو ہے نا کوئی ضامن چاہیے یا تحریری معاہدہ چاہیے. ایسا کیوں ہے سر کہ ساکھ متاثر ہوئی ہوئی ہے پیپلز پارٹی کی؟ یہاں دیکھنا ہی پڑے گا کہ آصف علی زرداری جو ہے وہ کہاں تک کامیاب ہے. دیکھیں بلوچستان ہو, پنجاب ہو, صوبہ سندھ ہو یا فیڈرل ہو, اب ایسا نہیں بات یہ رکے گی نہیں. قومی اسمبلی میں وزیر اعظم کے اوپر عدم اعتماد کے بعد اسپیکر کا نمبر آئے گا, اسپیکر کے بعد جو ہے چیئرمین سینٹ کا نمبر آئے گا, چیئرمین سینٹ کے ساتھ ساتھ پنجاب گورنمنٹ کا نمبر آئے گا, پنجاب گورنمنٹ کے بعد بلوچستان کا نمبر آئے گا. بالکل. اچھا ایک بار میں آپ کی طرف آتا ہوں, ذرا ابراہیم ابڑو صاحب سے کچھ ہم بات کر لیں جب تک آپ کے ٹیکنیکلی معاملات بھی ذرا درست ہو جائیں گے تو ہم بات کرتے ہیں. اچھا یہ بتائے گا ابراہیم صاحب کہ اس وقت جو ساری صورتحال آپ نے دیکھی ہے اس میں کیوں ضمانتیں چاہیے ایم کیو ایم کو, ضامن کیوں چاہتے ہیں؟ دیکھیں ضامن میں نے پہلے ہی یہ کہا, مصطفیٰ کمال بھائی بار بار یہی کہتے ہیں یہ حکومت سے نکل جائیں گے تو یہ اسی وقت گرفتار ہو جائیں گے. وہ اس لیے چاہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ شہید نہ ہوں, سیاسی شہید بننے کی کوشش کریں. تو اسی وجہ سے یہ ساری چیزیں جنرل ایشوز پہ آ جائیں. دیکھیں عوام کے ساتھ کتنے بڑے مسئلے مسائل ہیں, عوام کے ایشوز پر کوئی بات ہی نہیں کر رہا. کوئی وزیر اعظم بننے کے چکر میں جو ہے اپوزیشن سر توڑ جوڑ کی جو ہے وہ بازی لگا رہی ہے. کوئی وزیر اعظم جو ہے وہ اپوزیشن کو نیچے دکھانے کے لیے سارے حربے استعمال کر رہے ہیں. تو عوام کے ایشوز جوں کہ توں ہیں. ٹھیک ہے, عوام کی ایشوز جو ہیں وہ کون حل کرے گا؟ اقبال بھائی نے ویسے اپنی آواز خود ہی بند کر دی تھی, لیکن چلیں اقبال بھائی یہ فرمائیے گا. اچھا یہ فرمائیے کہ اس وقت جو ابھی ہم بات یہ کر رہے تھے کہ ضمانتیں کیوں چاہیے سر, کیا ساکھ متاثر ہے کہ نواز شریف صاحب بھی بار بار کہہ چکے ہیں کہ جناب ہمارے ساتھ معاہدے ہوئے ٹوٹتے رہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں پولیٹکس میں نا عموماً یہ بات ہوتی ہے. ایک متحدہ قومی موومنٹ فیڈرل کا پارٹ ہے, کاف لیگ فیڈرل اور پنجاب میں دونوں جگہ پارٹ رکھتی ہے. تو اگر کاف لیگ اگر کسی بات کی گارنٹی مانگتی ہے تو نون لیگ سے تو نہیں مانگے گی نا, کیونکہ نون لیگ ان کے اپوننٹ ہے پنجاب کے اندر. یہاں اگر ہم صوبہ سندھ میں آتے ہیں تو سیدھا صوبہ سندھ میں اگر پیپلز پارٹی کے گرینسز ہوتے ہیں یا ایم کیو ایم کے ہوتے ہیں تو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں. تو جن کے آپس میں کچھ نہ کچھ گرینسز رہے ہیں ماضی میں تو وہ کسی تھرڈ پارٹی سے ہی ضمانت مانگے گا. ایسا ہی ہوتا ہے عام طور پہ, کسی ناراضگی میں کسی جھگڑے میں بھی کوئی تھرڈ پارٹی آ کے صلح صفائی کی بات کرتی ہے. تو ایم کیو ایم دیکھیں جیسا کہ پہلے بھی بار بار کہا گیا کہ اسٹیک تو ہے نا ایم کیو ایم کا, اور میں تو کئی بار آپ کے میٹرو چینلز کے مختلف پروگرامز میں آ کے یہ کہتا رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کی وجہ سے اگر سب سے زیادہ کراچی میں مینڈیٹ کسی کا چوری ہوا تو وہ متحدہ قومی موومنٹ کا تھا. اور ابھی کچھ دنوں پہلے خالد مقبول صدیقی صاحب نے کہا بھی کہ ہو سکتا ہے شاید ہمارے اوپر وہ وقت آ گیا ہے کہ ہماری چھینی ہوئی سیٹیں واپس مل جائیں. اٹ مینس کہ وہ اس بات کو ایڈمٹ کرتے ہیں کہ جو 2018 کا الیکشن ہوا تھا وہ ریگ تھا, ان کی سیٹیں چھینی گئی تھی, مجھ جیسے ورکر کی سیٹ بھی چھینی گئی تھی, بہت سارے لوگوں کی سیٹیں چھینی گئی تھی.
जहां तक गारंटी की बात है वो तो मैं समझता हूँ कि इसी पैराए में है कि काफ लीग अगर गारंटी मांगेगी तो मौलाना से और हमसे मांगेगी, एमक्यूएम अगर गारंटी मांगेगी तो वो मौलाना से कहेगी, किसी और से कहेंगे। तो लाजमी सी बात है, मेरी गारंटी तो मैं खुद नहीं लूंगा ना, आप लेंगे या अबड़ो साहब लेंगे, ये बिल्कुल इसी तरह की सूरत हाल है। अब रही बात कि अब ये बात कितने दिनों की है, मुझे ऐसा लगता है कि शायद खान साहब थोड़ी सी शर्म हया पकड़ेंगे और जाते जाते कहेंगे जनाब मेरा वक्त जाने का हुआ चाहता है, मैं अपना इस्तीफा पेश कर रहा हूँ और इज्जत के साथ वापस जा रहा हूँ। वो वहां से चले। ठीक है, अच्छा मैं तारुफ करा दूं, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सैयद ताहिर हुसैन शाह साहब हैं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक है। ताहिर साहब शुक्रिया आपका कि आपने वक्त दिया। वालेकुम सलाम। ताहिर साहब हमारे साथ ही रहेगा इस वक्त इकबाल खान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और इब्राहिम अबड़ो साहब पीएसपी से हमारे साथ मौजूद हैं। डिबेट ये हो रही है कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ है क्या वो खुद तजब्जुब का शिकार है कि उनके अपने लोग जो हैं वो उनके साथ नहीं हैं, तो इत्तेहादी उनका क्या साथ देंगे? सर इस पर क्या कहेंगे? देखिए ये सब अभी तक तो कयास आ रही ही हैं कि हमारे लोग हमारे साथ नहीं है, अभी कोई नंबर गेम शो नहीं हुआ। ठीक है, तो जब नंबर गेम शो होगा तो इसमें सब चीज का पता चल जाएगा कि कितने लोग किसके पास हैं। बाकी अब इस बात पे वहाम बनाना, चीजें बनाना के क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है, बाकी थोड़े दिन है सबके लिए सामने आ जाएगी चीजें कि क्या हो रहा है और कैसे होगा। ठीक है सर, ऐसा लगता है इस वक्त जो अपोजिशन जमातें हैं वो तो आपस में जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही हैं, मुलाकातें कर रही हैं, आपके इत्तेहादी मुलाकातें कर रहे हैं, लग तो रहा है सर के खान साहब प्रेशर में आ चुके हैं। देखिए ये बुनियादी हर एक का सियासी हक है कि वो किसी से भी बात कर सकता है जी। हमारे जो इत्तेहादी हैं उन पे कोई कदगन नहीं है कि वो किसी के साथ बात नहीं कर सकते हैं, लेकिन एंड ऑफ द डे क्या होगा ये अभी तक तो किसी को मालूम नहीं, ना किसी ने ये बात शो की है कि हम इसके साथ जाएंगे या इसके साथ जाएंगे। सही है, गेम ऑन है, देखें क्या होता है। लेकिन इस पे ये चीजें जो अभी भाई बात कर रहे थे कि ये मुझे पता नहीं कि कौन भाई बात कर रहे थे, इकबाल खान साहब है पीपल्स पार्टी से जी। क्या नाम है इनका? इकबाल खान साहब। अच्छा, इकबाल खान साहब जो बात कर रहे थे कि सही ये सियासत है जी। और इसमें आज तक पाकिस्तान की तारीख आप उठा लें 47 से आज तक बहुत से नशेबो फराज आए हैं और चीजें जब तक प्रूफ नहीं होती इस किस्म की गुफ्तगू करना मायूब है, जैसे भाई कर रहे थे अभी। अच्छा जी। और पीपल्स पार्टी बैठ के ये बातें करे हॉर्स ट्रेडिंग करने के इतने बातों के बाद तो मायूब सा लगता है। तो मेरी गुजारिश है साइंस है कि जो चीज भी हो टू द पॉइंट करें तो बेहतर होगा। अच्छा सर, काफ लीग जो है सर काफ लीग चाहूंगा जी सर, बस मैं सवाल करता हूँ फिर आप भी पूछ लीजिएगा। सर काफ लीग जो है वो कहती है कि हम एमक्यूएम के जवाब का इंतजार कर रहे हैं कि वो फैसला करे तो हम फैसला करेंगे। एमक्यूएम जो है वो आपके ऊपर रखती है कि जो जहांगीर तरीन साहब हैं उनका फैसला सामने आए तो हम फैसला करेंगे। तो सर ये तो एक चेन बनी हुई है, आप अपने नंबर पूरे बता दें अपने इत्तेहादियों को। मैं आपसे एक अर्ज करूं कि एमक्यूएम एक जमात है जी। और वो हमारी जमात की इत्तेहादी हैं, हमारा हिस्सा नहीं है। ठीक है, उनको पूरा हक है कि वो कोई भी बात करें, उनकी तरफ से मैं कोई डिबेट नहीं कर सकता। ठीक है, इस फोरम पे जो भी फैसला होगा वो कर देंगे। अब इसमें ये भी तो हो सकता है जी। पीपल्स पार्टी के लोग भी जो अंदर बैठे हैं वो भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, पीपल्स पार्टी के खिलाफ भी जा सकते हैं जी। नून लीग में जो बैठे हैं वो भी ऐसा कर सकते हैं। तो ये चीजें अभी कबल वक्त हैं, ये चीजों पे बात करना पार्टी हर एक का हक है। जो कहता है उसका जवाब उसके पार्टी के बंदे देंगे। बिल्कुल सर, मैं ये इकबाल खान साहब से ही पूछ लेता हूँ कि एमक्यूएम जो है वो ये कहती है कि पीपल्स पार्टी जो है अगर वो बहुत सारे निकात पे इत्तेफाक तो कर चुकी है और अगर बहुत सारे निकात पे इत्तेफाक हो गया है तो सिंध के मसाइल का हल भी हो सकता है। तो इकबाल साहब क्या कह सकते हैं, क्या सिंध के मसाइल का हल हो सकता है? मैं बिल्कुल आपकी बात का जवाब दूंगा, लेकिन मैं मेरे भाई ताहिर साहब से पूछूंगा कि कोई उन्होंने कहा मायूब बात की है, तो मैं पूछना चाहूंगा कि कौन सी ऐसी बात थी जो आपको मायूब लगी, जरा वो बताइए। वो जो मैंने जो सुना भाई वो ये था कि आपने कहा कि खान साहब को छोड़ देना चाहिए, ये होना चाहिए, वो मैंने ये सुना। तो इसमें कोई मायूब होने वाली बात तो नहीं है, मैं समझता हूँ। चले बहरहाल आपको लगा उसके लिए मुझे नहीं समझ आया। ये तो बहुत सादा और बहुत सिंपल बात है कि इस्तीफा दे देना चाहिए, इसमें कोई मायूब लगने वाली बात नहीं है।
मायूब लगने वाली मशवरा दिया उन्होंने, मशवरा दिया खासा। सर मायूब लगने वाली बात तो ये है, लेकिन कबल वक्त न कहें। सर कबल वक्त तो सर सियासत में तो सारी बातें कबल वक्ती हैं। देखिए बात तो मायूब बात तो वो होती है कि आप किसी सियासी पार्टी के लीडरों को किसी जानवर से तशबीह दे दें। मायूब बात तो ये होती है कि किसी एक मजहबी सियासी जमात के लीडर को जो है आप किसी अलकाब से नवाज दें। ये सारी मायूब बातें हैं जो मैं समझता हूँ कि नाम भी आपके अपनों ने रखे हुए हैं। सर आप अच्छा हमने तो जी बुरा किया, आप तो ना करें ना। चले हमने तो ठीक है। अब हम आ जाते हैं जरा इस बात पे कि जो अभी ये सवाल था कि क्या एमक्यूएम कहती है कि सिंध के मसाइल का हल निकल सकता है अगर एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी में। देखिए बात बहुत सिंपल है कि सूबा सिंध में एमक्यूएम का भी एक पार्ट है। एमक्यूएम सिंध के शहरी इलाकों पे अपना स्टेक रखती है। सूबा सिंध में पीपल्स पार्टी की मोस्टली हुकूमत होगी। अगर साजिशें ना हो तो पीपल्स पार्टी के अलावा सिंध में किसी की हुकूमत बनाने की गुंजाइश रहती नहीं है। लेकिन अगर हम सूबा सिंध की मिलकर खिदमत करना चाहते हैं, एक पेज पर होते हैं, छोटे मोटे जो इख्तलाफात होते हैं उसको बैठकर हल करके और अपने सूबों को आगे बढ़ाना चाहते हैं, अपने शहरों को तरक्की देना चाहते हैं, तो क्यों नहीं। अगर हम एक पेज पर हों, एक दूसरे की छोटी बड़ी बातों को इग्नोर करें और एक दूसरे को रिस्पेक्ट दें तो सूबा सिंध आगे बढ़ता है और आगे बढ़ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए मैं हमेशा इस बात का कायल हूँ कि देखें आप तनकीद करें, मेरी पार्टी पे करें, मुझ पे करें, मेरी क़यादत पे करें, सबका राइट है, कर सकते हैं, हम भी तनकीद करते हैं, आप भी करें। लेकिन पैमाना क्या है? देखिए पैमाना यह है कि अन्य 249 का बाई इलेक्शन होता है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छठे नंबर से पहले नंबर पर आ जाती है और जो पहले नंबर पर होती है वो एमक्यूएम के साथ 5वीं और 6ठी पोजीशन की लड़ाई लड़ती है। PS 88 मलीर का बाई इलेक्शन होता है, जनरल इलेक्शन से हम ज्यादा वोट लेते हैं, इट मींस, और दूसरी सियासी जमातों की जमातें जब्त हो जाती है। चलें कोई, मैं तो पैमाना बता रहा हूँ, देखिए कैंटोनमेंट का इलेक्शन हुआ, पीपल्स पार्टी को पाकिस्तान कराची की तारीख में कैंटोनमेंट में से इतनी नशिस्तें कभी भी नहीं मिली जो इस बार मिली। हम 3 से 13 पे चले गए, एमक्यूएम 14 से 3 पर आ गई। तो कहीं ना कहीं अब आप जो पैमाना यही है, पैमाना अवाम का वोट है। अगर मैंने कोई खिदमत की है तो अवाम ने मुझे वोट देना है, मुझे इलेक्शन में जितवाना है। अगर मैंने कुछ नहीं किया तो देखिए पाकिस्तान इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पूरे पाकिस्तान में जितने भी बाई इलेक्शन हुए 90% उनको शिकस्त हुई है, चाहे वो सूबा सिंध में हुए, चाहे वो पंजाब में हुए, चाहे वो KP में हुए या बलूचिस्तान में हुए। इवन इस कैंटोनमेंट के इलेक्शन में जिस वार्ड से इस मुल्क का सदर पाकिस्तान था, जिस वार्ड से इस सूबे का गवर्नर था, वो भी वो हार गया। ये आप पैमाना कह रहे हैं। अच्छा मैं इब्राहिम साहब से जानना चाहूंगा क्योंकि इनके जो लीडर हैं मुस्तफा कमाल साहब, उन्होंने काफी काम किया था। तो इब्राहिम साहब आप क्या समझते हैं कि क्या वाकई पीपल्स पार्टी ने इतना काम कर दिया है कि शहर कराची के लोगों ने वोट दे दिया इन्हें? देखें पीपल्स पार्टी 13-14 साल से इक़्तिदार में है और 11,000 स्कूल घोस्ट है जिसकी लिस्ट हाई कोर्ट में जमा हुई है और 4,900 स्कूल अभी 2-3 महीने पहले सरदार शाह साहब ने बंद किए हैं। 11,000 स्कूल जब घोस्ट है उसके पैसे भी जा रहे होंगे, मेंटेनेंस भी जा रही होगी, टीचर्स की तनख्वाहें भी जा रही होंगी जो कि कागज की कार्रवाई में है और सरजमीन पे है ही नहीं। तो ये सबसे बड़ा ब्लंडर है इस पीपल्स पार्टी की हुकूमत का। और अच्छा, आप अगर तरक्याती कामों पे आए, तरक्याती काम, इस सवाल के जवाब के साथ ही इसको कंप्लीट कीजिएगा कि आमतौर पे करप्शन के इल्जामात लगते हैं लेकिन वो कहते हैं साबित करके दिखाओ। सर इसको भी जरा बता दीजिए। ये इससे और क्या साबित हो, जब 4,900 स्कूल उन्होंने खुद बंद कर दिए, 4,900 गौस स्कूल खुद बंद कर दिए, 11,000 की लिस्ट पड़ी हुई है, तो आप समझें इसको कि अब इसमें क्या और कुछ करने की जरूरत है। हम तो कहेंगे कि भाई नए हरकत में आए और इसको जाके इन्वेस्टिगेट करें। नए हरकत में आती है, वो फाइल भी खो जाती है, जरदारी साहब की भी एक फाइल थी, उसके बारे में भी देखिए ये सियासी इश्यूज बीच में आ जाते हैं तो ये सारी चीजें हो जाती हैं, लेकिन जो जेन्युइन इशू है वो यही है। अच्छा ठीक है, तो सर इसका हल क्या निकलेगा फिर आखिर? आपको क्या नजर आ रहा है? वो पीपल्स पार्टी जो आपको लगता है करप्शन कर रही है, एमक्यूएम जो है वो उससे आपके राहें जुदा हैं, अगर आप कुछ सीटें हासिल कर भी लेते हैं किसकी तरफ जाएंगे? कोई ना कोई सियासी जमात तो ऐसी होगी जिससे हाथ मिलाना होगा। देखें हमने पहले दिन से 2 टोक अल्फाज में ये कहा है, अगर अवाम ने हमें मैंडेट दिया तो हम अवाम की बात करेंगे, अवाम के इश्यूज पर ही बात करेंगे, उस पर काम करेंगे। अपोजिशन में बैठ जाएंगे, कहीं पर भी अपोजिशन में बैठे या हुकूमत में बैठे, अगर हमारे मसले हल नहीं होंगे तो हम उस सीटों को लात मार के बाहर आ जाएंगे, क्योंकि हम एक अवामी पार्टी हैं। अवाम जो है दर जोक दर हमारे पास आ रहे हैं और शामिल हो रहे हैं और इंशाल्लाह
پیپلز پارٹی کو سب سے زیادہ ٹف ٹائم پی ایس پی دے گی. پی ایس پی دے گی. ٹھیک ہے سر. اچھا طاہر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس وقت جیسے کہ ایم کیو ایم کہتی ہے کہ اگر ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ مل جاتے ہیں تو سندھ کے جو بہت سارے مسائل ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. خاص طور پہ ایم کیو ایم کو اگر کسی سے مسئلہ ہے تو وہ پی ٹی آئی ہو سکتی ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کا جو زیادہ ووٹر ہے وہ دیہی علاقوں کی طرف زیادہ ہے اور جو شہری علاقے ہیں وہاں پر ایم کیو ایم کا ووٹر ہے, تو اسے اگر خطرہ ہوگا تو پیپلز پارٹی سے زیادہ پی ٹی آئی سے. تو سر ایم کیو ایم تو چاہے گی کہ آپ لوگ جو ہیں وہ سائڈ میں ہوں تاکہ وہ حکومت بنائے. دیکھیں, اگر پیپلز پارٹی کے ساتھ ایم کیو ایم بن کے حکومت بناتی ہے تو وہ ان کی اپنی رائے ہے, بنا سکتی ہے. اور جہاں تک تعلق ہے کہ دیہی علاقوں کا اور شہری علاقوں کی ترقی, تو 15 سال سے پیپلز پارٹی دیہی علاقوں پہ حکومت کر رہی ہے, شہری علاقوں کے سمیت. اگر شہروں میں کہیں کچھ نہیں ہوا تو دیہی علاقوں میں بھی تو بیڑا غرق ہوا ہے. ایک یونین کاؤنسل بتا دیں مجھے پورے سندھ سے شان صاحب, جو انہوں نے ماڈل بنائی ہو, ڈسٹرکٹ نہیں, تعلقہ نہیں, ایک یونین کاؤنسل پورے سندھ میں. ٹھیک ہے. ہم یہاں پہ 15 سال سے پولیس گردی کو بھگت رہے ہیں سندھ کے عوام. ان کی ڈیولپمنٹ جو بھی ہے وہ کاغذوں میں ہے. آئیں سکھر میں خان صاحب کو دعوت دیتا ہوں, ہمارے یہاں پہ تعلقوں میں آئیں, دیکھیں کہ ہماری حالت کیا ہے. اور پورے سندھ میں کشمور سے کراچی تک یہی حالت ہے. اچھا طاہر صاحب, جب بھی پیپلز پارٹی سے بات کی جاتی ہے تو عام طور پہ وہ اپنے اسپتالوں کا ذکر کر دیتے ہیں کہ ہم نے گورنمنٹ میں بنایا ہے, جنا اسپتال ہے یا دیگر معاملہ. دیکھیں کون سا اسپتال ہے سر, سکھر میں آئیں آپ, سول ہاسپٹل کی کیا حالت ہے, تعلقہ ہاسپٹلس میں کیا حالت ہے. لوگوں کو کتے کی ویکسین نہیں مل رہی, سانپ کے کاٹنے کی کوئی دوا نہیں مل رہی. کون سا اسپتال ہے جہاں پہ کوئی چیز سہولت لوگوں کو مل رہی ہے؟ ایک مجھے سندھ میں بتا دیں, وہ گیمز ہاسپٹل کا ذکر کرتے رہتے ہیں بلاول صاحب بھی اور دوست بھی ہمارے. یہ گیمز ہاسپٹل بہت پہلے سے ڈاکٹر بھٹی نے بنایا تھا اور اس کی کاوشوں سے بنا تھا. ٹھیک ہے. اچھا, اب اس کو ان لوگوں نے ٹیک اوور کر لیا ہے کہ یہ ہمارا ہے, تو اس پہ یہ کوئی بڑی وہ نہیں ہے بات کہ جہاں کے گیمز کے اس پہ یہ پوری سیاست سندھ کی کر رہے ہیں. سکھر کہاں گیا, لاڑکانہ کہاں گیا, جیکو آباد کہاں گیا, گھوٹی کہاں گیا. سر جواب لے لیتا ہوں. اقبال خان صاحب, کہاں ہے یہ جو سارے مسائل ہیں؟ وہ تو کہہ رہے ہیں صحت کا کوئی نظام ہی نہیں بنایا آپ نے. دیکھیں, میں اگر طاہر شاہ صاحب کی بات کو ایگری کروں, ان کا حق ہے وہ تنقید کریں, اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی آپشن تو نہیں ہے. وہ پیپلز پارٹی کی تعریف کریں گے کیوں؟ دیکھیں, اگر جو یہ پیمانہ ہے کہ کے پی میں تحریک انصاف نے پرفارم کیا تو ان کو مینڈیٹ مل گیا, تو پھر یہ پیمانہ میرے لیے بھی ہے, یہ پیمانہ میری پارٹی کے لیے بھی ہے, یہ پیمانہ میرے صوبے کے لیے بھی ہے. 2008 کے الیکشن میں ہم نے جتنی سیٹیں لی تھی 2013 میں اس سے زیادہ لے لی, 2013 میں جتنی سیٹیں لی 18 میں اس سے زیادہ لے لی. اور اگر یہی پیمانہ ہے تو پھر کے پی میں آپ نے بھی کوئی پرفارم نہیں کیا, ایویں ہی آپ کو سیٹیں مل گئیں. دیکھیں, سندھ کے عوام جو ہے لاشعوری میں زندگی نہیں گزار رہے. سندھ کے عوام پاکستان کے سب سے زیادہ سیاسی شعور رکھنے والی قوم ہے. ایک یونین کونسل کا ذکر کریں, میں درجنوں بتا سکتا ہوں. یہ کہہ رہے ہیں جی سکھر آ جائیں. ہم نے ابھی پورے صوبے سے نکلتے ہوئے پنجاب میں انٹری دی تھی اور میں اس مارچ میں ساتھ تھا. ہم نے دیکھا جی ٹی روڈ کا حال. ہم اندر علاقوں میں بھی گئے جہاں چیئرمین کا استقبال ہونا تھا, جی ٹی روڈ سے نکل کر بھی ہم نے دیکھی پنجاب کی صورتحال. 3.5 سال سے آپ بھی ادھر موجود ہیں. اگر جو آپ نے کے پی میں پرفارم کیا ہوتا اور کے پی کی عوام آپ سے مطمئن ہوتی تو خدا کی قسم پشاور آپ نہیں ہارتے. آپ ہار چکے. یہاں تو سندھ کا ہر بائی الیکشن ہو, آگے آنے والے جنرل الیکشن میں آپ کو دعویٰ کرتا ہوں کہ 2018 سے بھی زیادہ سیٹیں پیپلز پارٹی اٹھائے گی, چونکہ ہم پرفارم کر رہے ہیں. آپ کے کہنے سے میں تھوڑی مان لوں گا. آ جائیں, سندھ کے انفراسٹرکچر کو دیکھ لیں, اگر پنجاب سے بہتر نہیں ہے ہٹا دیں سی پیک اور میٹرو کو. اس کے علاوہ آ جائیں, اندرون پنجاب کا حال دیکھ لیں. اندرون پنجاب اندرون سندھ سے زیادہ اگر بدحالی کا شکار نہ ہو. شہباز شریف صاحب نے کام کرا ہے. دیکھیں, وہاں پہ شہباز شریف میں تو ان کی بات کر رہا ہوں. میں ابھی پنجاب کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں, ابھی انہوں نے بات کی ہے, شہباز شریف صاحب نے کام کروایا تھا, پھر وہ میجورٹی پارٹی ہو کر بھی بیچارے پنجاب میں مائنورٹی میں چلے گئے. جہانگیر ترین کا جہاز اڑ کے جاتا تھا, بھر بھر کے لاتا تھا. پھر اب ہاسٹیلٹی کی بات یہ ہمارے لیے کر رہے ہیں, شرم پھر ان کو نہیں آتی. دیکھیں, میں تو صرف اتنی سی بات جانتا ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی نے سندھ میں پرفارم نہیں کیا تو سندھ کے عوام سیاسی شعور رکھتے ہیں, پیپلز پارٹی کو بار بار ریجیکٹ کریں گے. ہم نے اگر کام کیا ہے, سندھ کی خدمت کی ہے, تو ہمارے ووٹوں میں ہماری سیٹوں میں اضافہ ہوگا. نہیں تو پھر جو حال پشاور میں آپ کا ہوا وہی ہمارا ہوگا. اچھا, تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ نے اتنی اچھی پرفارمنس دے دی ہے کہ پنجاب کی طرف بھی اب آپ کا رخ ہے؟ جی بالکل, بہت اچھی بات کی آپ نے. پنجاب میں ایک ابھی بائی الیکشن ہوا ہے, N33 تھا, 133 تھا, اس کا نمبر مجھے ٹھیک سے یاد نہیں ہے. بائی الیکشن لاہور میں, لاہور شہر میں ہوا ہے.
वहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जनरल इलेक्शन में सिर्फ 5,000 वोट उठाए थे। मुस्लिम लीग नून ने वहां 90,000 वोट उठाए थे। सेकंड पार्टी थी पीटीआई। इस वक्त इस बाई इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने जो है वो 46,000 वोट उठाए और पीपल्स पार्टी ने 32,000 वोट उठाए। 27,000 वोटों का इजाफा हुआ। पीटीआई मौजूद ही नहीं थी। नून लीग ने अपने 45,000 वोट कम किए, हमने अपने 27,000 वोट बढ़ाए। गिल साहब ना वापस सर, वो जो थे वो वैसे ही इस इलाके की एक मौजूद शख्सियत है, उनको वैसे ही वोट ज्यादा पड़ता सर। 5,000 वोट से 32,000 पीपल्स पार्टी ने बंदा ही ऐसा सिलेक्ट कर लिया ना। पीपल्स पार्टी को वोट पड़े ना, तभी पीपल्स पार्टी का ही था। जिसको 5,000 मिले वो भी पीपल्स पार्टी का था, जिसको 32 मिले वो भी पीपल्स पार्टी का ही है। दोनों ही पीपल्स पार्टी। इसको एग्री करें आप कि पीपल्स पार्टी ग्रो कर रही है। पीपल्स पार्टी पंजाब में ग्रो कर रही है। पीपल्स पार्टी को सेंट्रल पंजाब में जो बिलावल भुट्टो जरदारी को रिसेप्शन मिला है, इब्राहिम साहब से काबिल तहसीन था। ठीक है, इब्राहिम साहब से बात करें भाई। एक मिनट दूंगा मैं, ये आज का प्रोग्राम रख लीजिएगा। 23 के इलेक्शन में खान साहब मेरे भाई जो दावा कर रहे हैं, लिख लें आप। शाह साहब लिखें। जी शाह साहब लिखें। ताहिर साहब आप क्या चैलेंज कर रहे हैं इनको? लिखें आप, जब दिल करे मुझे बुलाएं। 23 के इलेक्शन में आप इनको लिखवा लें। इनको शायद खान साहब को पता ना हो, लेकिन इनके जो पार्टी क़यादत है उसको पता होगा कि 13 और 18 का क्या है। अच्छा, और वो मैंडेट किसका है। सही, इस बात पे ना जाएं आप, लेकिन 23 का लिख के आज रख लें और ये प्रोग्राम प्रिजर्व कर दें। ठीक है सर, ये लॉक हो गया, लॉक हो गया सर। अच्छा सर, ये भी फरमाइएगा कि तरीन ग्रुप की जो अक्सरियत अरकान है, उन्होंने भी ये कहा है कि अपोजिशन इत्तेहाद से इलाक़ की जो है उसके हक में वोट दिया है। सर ये सवाल जो है छोड़े जा रहा हूं, ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। इस वक्त जैसा कि बात हम ये कर रहे थे कि तरीन ग्रुप के जो अक्सरियती लोग हैं वो भी ये कह रहे हैं कि अपोजिशन इत्तेहाद से इलाक़ जो है वो कर लिया जाए, तो क्या तरीन ग्रुप जो है वो अपोजिशन के साथ जाके मिल जाएगा? और अगर ऐसा हुआ तो यकीनन जो हुकूमत है उसके लिए मसाइल खड़े हो जाएंगे, क्योंकि फिर इत्तेहादी भी उसी तरफ जाएंगे जहां पर तरीन ग्रुप के लोग कहेंगे। तो क्या ये वाकई ऐसी सूरत हाल है? तरीन ग्रुप जो है वो कहां तक पहुंचे हुए हैं? ताहिर साहब क्या कहेंगे? क्या उन पे आपको यकीन है तरीन साहब पर? जिस बंदे ने बैट के निशान पे इलेक्शन कंटेस्ट किया हुआ है वो इंशाल्लाह हुकूमत के साथ होगा, इस पे कोई दो राय नहीं। और अगर नहीं हुए तो क्या हिकमत अमली होगी सर? अगर नहीं हुए तो हिकमत अमली फिर भी इंशाल्लाह पीटीआई और इमरान खान साहब जीत जाएंगे। अच्छा सर। और ये दोस्त जो पाकिस्तान को कियोस की तरफ लेके जा रहे हैं, इंशाल्लाह इन्हें बड़ी खजीमत का सामना होगा। और सर अलीम खान साहब का आपको क्या लग रहा है मामला? अब अलीम खान साहब से मैं तबसरा नहीं कर सकता इस वक्त के आज और कल से जो उनकी खबरें आ रही हैं जी, लेकिन उम्मीद ये है कि खुदा करेगा बेहतर हो जाएगा। अच्छा, और ये पार्टी के दोस्त नाराज जरूर होंगे, लेकिन ये अब बिलाखिर पार्टी के साथ ही जाएंगे। ठीक है, इसका मतलब आपने इशारा दे दिया है कि एमक्यूएम और काफ लीग भी अब जरा फैसला सोच समझ के करे, यानी कि वो अपोजिशन की तरफ जाए या हुकूमत की तरफ? नहीं, वो तो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि वो पार्टी हमारी पार्टी के साथ ही रहेंगे, हुकूमत के साथ ही रहेंगे। ठीक है, आपके साथ ही रहेंगे। अच्छा इब्राहिम अब्दुल साहब, आपको क्या लग रहा है कि इस वक्त इंतशार क्या पीटीआई के अपने अंदर आपको लग रहा है? खतरा किससे है पीटीआई को? देखें, पीटीआई तो मुझे ये लग रहा है, हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है, पीटीआई मेरे ख्याल में वज़ीर आज़म चेंज हो जाएगा। अपोजिशन जो है वो तगड़ी है इस मामले पे। आपने तो ये कह दिया वज़ीर आज़म चेंज। मैं दूसरी बात हो सकता है सर, फिर कौन हो सकता है? देखें, वो मीडिया पे बातें ये गर्दिश कर रही है कि भाई उसके लिए तो मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ जो है इसके लिए उम्मीदवार होंगे, तो पीडीएम की तरफ से। सर क्या वजह इतनी मेहनत और तकोदो जो है वो पीपल्स पार्टी इसलिए कर रही है कि शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाए? देखें, पीपल्स पार्टी भी इसमें इसलिए कूद पड़ी है क्योंकि उसको भी या तो वो उसका चेयरमैन लगाएंगे, सेनेट का चेयरमैन, या वो कौमी असेंबली में कोई ना कोई उसको ओहदा दे देंगे, या नीचे पंजाब दे देंगे, या कोई और वजारत उसको दे देंगे, कुछ ना कुछ, मतलब या सदारत दे देंगे। हाँ, कुछ भी दे सकते हैं, क्योंकि ये अपोजिशन जो मिली है पीडीएम आपस में। मैं सिर्फ अवामी इशूज पे ये बात करना चाहूंगा। देखें, यूनियन काउंसिल पे जैसे इकबाल भाई ने बात की, यूनियन काउंसिल सतह पे कोई भी काम डेवलपमेंट का नहीं हो रहा, वहां पे फंड रेज ही नहीं हो रहा। यूनियन काउंसिल में यूनियन काउंसिल के चेयरमैन तक फंड पहुंच ही नहीं रहा है। हम शुरू दिन से ये बात कर रहे हैं। देखें,
بھائی ہمارے بیٹھے ہوئے پیپلز پارٹی کی اکثریت بھی اپوزیشن میں جو ہے وہ ان کی ہے قومی اسمبلی میں، اور پی ٹی آئی کے دوست بھی ہمارے ساتھ، ان کی بھی اکثریت ہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ بھائی آپ 20-30 سال حکومت کریں گے، آپ عوامی ایشوز پہ بات تو کریں. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ 3 چیزیں آئین میں درج کر لیں. جی آپ 20-30 سال آرام سے جیت جائیں گے. ہمیں نہیں جیتنے دیں ووٹ. آپ عوام آپ کو دے، عوام کے لیے کچھ کریں تو صحیح. آپ یہ کریں کہ جو میئر کا انتخاب ہوتا ہے لوکل گورنمنٹ میں، اس کے ڈپارٹمنٹ آپ لکھ دیں آئین میں، جیسے وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم کے ڈپارٹمنٹ آئین میں لکھے گئے ہیں، ویسے ہی لوکل گورنمنٹ کے میئر اس میں قانون میں یہ میئر کے اختیارات اور ڈپارٹمنٹ لکھ دیے جائیں. سارا معاملہ ہی ختم ہو جائے گا. دوسری بات یہ کہ آئین میں یہ درج کریں کہ این ایف سی کے مد میں جو وفاق پیسے دیتا ہے صوبے کو، وہ وزیر اعلیٰ کے پاس ہولڈ ہو کے رہ جاتے ہیں، نیچے ٹرکل ڈاؤن نہیں ہوتے. وہ بھی آئین میں درج کیے جائیں کہ جیسے وفاق پیسے صوبے کو دے گا وزیر اعلیٰ کو، وہ پی ایف سی کا اجرا کر کے یہ آئین میں درج کریں کہ وہ ڈسٹرکٹ کو، یونین کاؤنسل کو ڈائریکٹ پیسے ملے، تاکہ جو نچلی سطح تک کام ہو. سر کیا کرپشن اور وغیرہ کے تیسری معاملات اس بات میں میں تھوڑی سی بات کروں گا. تیسری بات ہماری یہ ہے، جب تک لوکل گورنمنٹ کے الیکشن نہ ہو تب تک جنرل الیکشن ہونے نہیں چاہیے سر. پاکستان اتنی بڑی بات رکھ دی تو سر یہ تو آپ پر شرائط پوری نہیں ہوں گی آپ کی. ویسے شرط آپ کی صحیح ہے کہ ایسا ہونا چاہیے دیکھیں عام عوام کے لیے، لیکن ایسا ہو نہیں سکتا نا سر. اس میں کون سی عوام کی غلط بات کی ہے ہم نے؟ جب آپ نچلی سطح کے الیکشن نہیں کریں گے، نچلی سطح کے لوکل گورنمنٹ کے دنیا میں آپ دیکھ لیں، لوکل سسٹم جو ہے وہ پوری لوکل گورنمنٹ ہی چلاتی ہیں. بالکل صحیح. ایم پی اے کا، ایم این اے کا قانون سازی کا کام ہے. وہ جا کے گٹر بنا رہے ہیں، وہ جا کے جو ہے روڈ بنا رہے ہیں، وہ جا کے دوسرے پروجیکٹ لے کے آ رہے ہیں. بھائی ان کا کام ہی نہیں ہے نا. صحیح ہے. اس کا کام لیجسلیچر ہے، وہ جا کے قانون سازی کریں. بالکل صحیح ہے سر. اقبال بھائی یہ بتائے گا کہ ایک تو جو سوالات انہوں نے کیے، یہ آپ نے بات رکھی ہے، اس کا تو جواب دیجیے گا، لیکن ایک اچھی اور خبر بھی یہ بھی ہے کہ پیٹرولیم پرائسز جو ہیں وہ نہیں بڑھ رہی ہیں. دیکھیے کم ہونی چاہیے تھی، مزید بڑھ نہیں رہی ہے، کوئی اچھی خبر نہیں ہے. اچھا. خان صاحب کے پاس اب اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ پیٹرول کا 1 روپیہ بھی بڑھا دیں. اچھا. مطلب اتنی طاقت رہی نہیں ہے ان کے پاس، کیونکہ 1 روپیہ بھی بڑھائے تو جو تھوڑی بہت رہتی ہے وہ بھی کھسک جائے. دیکھیں ابڑو صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ میں سمجھتا ہوں مطالبات ہیں، اور یہ وہ سارے مطالبات ہیں جو جب پی ایس پی ابھی احتجاج پہ گئی تھی، حکومت سندھ کے ساتھ بیٹھی ہے، اور اس مطالبات پر حکومت سندھ کا اور پی ایس پی کی قیادت کی بات چیت بھی ہوئی ہے، اور کہیں نہ کہیں بات چیت آگے بھی بڑھی ہے. اسی طرح جماعت اسلامی کے کچھ مطالبات تھے، ان سے بھی بیٹھے بات چیت ہوئی، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک ڈیموکریٹک پارٹی اور بات چیت پر بلیف رکھتی ہے. اسی طرح متحدہ قومی موومنٹ نے احتجاج بھی کیا تھا، ان سے بھی کہا کہ بھائی بات چیت کے ذریعے کرو، کوئی اس طرح کی نقشہ امن کا معاملہ نہ کرو جس کی وجہ سے خرابی پیدا ہو. تو یہ جو بھائی نے ابڑو صاحب نے باتیں کی ہیں، یہ سارے مطالبات ہیں، اور یہ سارے وہی مطالبات ہیں جو ان کی قیادت جو ہے، اور اس میں سے کچھ مان لیے گئے ہیں، کچھ پر بات چیت چل رہی ہے. ویسے سر مانیں گے کہ اس کے جماعت اسلامی کے، پی ایس پی کے، ایم پی کے، سب کے کچھ الگ الگ سینیریو میں سب نے بات کی ہے. کس کے مانیں گے؟ تو ہم نے سب سے بات کی ہے نا، ہم نے کسی کو بھی دشمن تو نہیں بنایا خان صاحب کی طرح. لیکن ابھی ہم ملک کی جو موجودہ صورتحال ہے اسی پر ہم ابھی لوکل باڈی کے جو بل آیا تھا، اگر وہ ٹاپک ہمارا ہوتا تو ہم ضرور اس پر بات کرتے ہیں، لیکن ابھی وہ ٹاپک نہیں ہے ہمارا. اس پر تو چاہے پی ایس پی ہو، ایم کیو ایم ہو، جماعت اسلامی ہو، حکومت سندھ نے سب کو انگیج کیا ہے، سب سے بات چیت بھی ہو رہی ہے. بات یہاں پر ہو رہی تھی فیڈرل کی، اور بات یہاں آپ نے کی پیٹرولیم مصنوعات کی، اور میں نے آپ سے کہا کہ ابھی خان صاحب کے اندر اتنی ہمت اور طاقت نہیں رہی کہ 1 روپیہ بھی ان حالات میں بڑھاتے، کیونکہ جاتے جاتے وہ مزید گالیاں سننے کے میں سمجھتا ہوں کہ برا لگ جائے گا. چلیں مطلب برا مزید جو ہے لوگوں کی لان تان سننے کے قابل نہیں رہتے وہ. تو بہرحال برا ان کو لگنا نہیں چاہیے. دیکھیں جو پی ٹی آئی کے قیادت نے، پی ٹی آئی کے وزراء نے جس طرح کی سیاست اور جس طرح کی لینگویج اس ملک میں کی ہے، آج سے پہلے اس کی مثال نہیں ملتی. کبھی کبھی کوئی ایک آدھ تقریر کوئی کر جاتا تھا، مسلسل تسلسل کے ساتھ ایسی تقریریں، اس طرح کے القاب جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں کسی بھی لیڈر نے نہیں کہے. تو یہ تو مطلب زیب ہی نہیں دیتا کہ پی ٹی آئی والے ناراض ہو، ان کو تو ناراض ہونا ہی نہیں چاہیے، تو ان کے مطلب کی بات ہے. یہ تو چاہتے ہیں کہ اس طرح کی گفتگو ہو. ٹھیک ہے. اچھا طاہر بھائی یہ فرما دیجیے گا کہ پیٹرولیم پرائسز جو ہیں وہ $97.3 فی بیرل پہ آ چکی ہیں، تو اب تو 100 سے بھی کم ہو چکا ہے، تو پیٹرولیم پرائسز تو کم کرنی چاہیے تھی، کم کیوں نہیں کی سر؟ دیکھیں جب یہ کچھ ہفتے پہلے خان صاحب نے ایک اسپیچ میں کہا تھا کہ جون تک یہ نہیں بڑھیں گی جی، اور اس وقت میرے خیال میں $87 پر بیرل تھا اس وقت، تو پھر اس سے اوپر گئی اور اب نیچے 100 سے اوپر جا چکا تھا جس وقت انہوں نے اناؤنس کیا. نہیں تو ریلیف بھی دینا چاہیے نا، ریلیف بھی دینا چاہیے.
ریلیف بھی آئے گا, تھوڑا تحمل تو کریں ٹائم ختم ہو گیا ہے ریلیف بھی آئے گا انشاءاللہ, انشاءاللہ وقت آئے گا. ختم ہوا سر چاہتا ہے. کیونکہ پروگرام کا بھی وقت ختم ہو رہا ہے سر, اور تو آپ میں کا چاہوں بھی گا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. کوئی جو ہے وہ جواب دے لیں. سر فرمائیے گا. پیٹرولیم کی مسئلہ جی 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 سر, بالکل بالکل. نہیں, انشاءاللہ جو بھی ریلیف ممکن ہوگا, پی ٹی آئی حکومت عوام کے لیے ہے, عوام کے لیے آئی ہے اور انشاءاللہ دے گی. ٹھیک ہے سر. اور حکومت جاتے جاتے جو سر یہ آئی ایم ایف سے ڈیل کر کے جا رہی ہے, اس کے بارے میں کیا کہیں گے سر؟ کہاں جا رہی ہے حکومت؟ حکومت بیٹھی ہے بھائی. اچھا سر, عام طور پہ سر تاثر جو بنا ہوا ہے سر, تاثر کی بات کر رہا ہوں. نہیں اچھا, آپ نہیں مانیں گے سر, لیکن اقبال بھائی کے دل کی بات ہے یہ. اقبال بھائی تھوڑی دیر کے لیے خوش ہو جائے. چلے ٹھیک ہے. اقبال بھائی جاتے جاتے فائنل میں کمنٹ کہوں کیجیے گا گا. جاتے جاتے طاہر بھائی کو میرا سلام ہے, ان کی حکومت کو سلام ہے. دعا کروں گا کہ حکومت جانے کے بعد تحریک انصاف باقی رہ جائے. اچھا چلے ٹھیک ہے جناب ابراہیم صاحب. میں یہ چاہوں گا کہ دیکھیں پاک سرزن پارٹی یہ چاہتی ہے آپ عوامی ایشوز پہ بات کریں, عوام کے مسئلے حل کریں. دیکھیں یہ وزارتیں آتی جاتی ہیں, آپ وزارتوں میں ہیں, رہیں گے اور رہتے ہوئے آئے ہیں, تو عوام کے ایشوز پہ بات کریں, ان کے مسائل کا حل ڈھونڈیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے جناب. اچھا, اور یہ جاتے جاتے کا تھا, یہ کہا بھی مسلم لیگ نون نے تھا, اور تمام جتنے بھی ہمارے مہمانان گرامی آپ تمام جاتے جاتے آپ سب کا بہت شکریہ. بالکل. اور جاتے جاتے کیونکہ ایک ایسا جملہ ہے جو کہ چڑ بنتی جا رہی ہے, تو اس لیے سر اس کا برا نہ مانیے گا, لیکن آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ, آپ نے اپنی رائے کا اظہار کیا. اور اس وقت کیا حکومت رہتی ہے یا جاتی ہے, یہ لوگوں کی اپنی اپنی خواہشات ہیں, کس نے شیروانی سلوانی ہے یا پھر ابھی وزیر اعظم عمران خان ہی رہیں گے, یہ کچھ ہی دنوں میں فیصلہ ہو جائے گا. وقار الحسن کو بھی دو ٹوک سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.